बड़े ताबां बड़े रोशन सितारे टूट जाते हैं, बड़े ताबां बड़े रोशन सितारे टूट जाते हैं, सहर की राह तकना ता सहर आसान नहीं होता। आप सभी दोस्तों का इस्तकबाल और खैर मकदम प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK के एक और ताज़ा शुमारे में हमारी तरफ से प्यार, खुलूस, ताज़ीम और तकरीम भरा सलाम कबूल करें। आज प्रोग्राम की मेज़बानी का शरफ मुझे हासिल रहेगा। मैं काजी मोहम्मद अमार और जैसा कि आप फ्रेम में देख पा रहे हैं मेरे साथ मैं नफीसा भी जुड़ी हुई हूँ। खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से हूँ, लेकिन आज आपको सवाल है कि आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। आपको हमारे नाज़रीन आज आपसे बहुत दिनों बाद मुलाकी हो रहे हैं, वो ज़रूर जानना चाहेंगे कि इतने दिनों बाद आपसे क्यों मुलाकी हो रहे हैं। देखिए, ज़िंदगी में जब किसी चीज़ की अहमियत का एहसास आपको दिल में बेदार करना हो या उसकी कीमत, कद्र व मंजिलत समझनी हो, तो उस चीज़ से थोड़ा दूर चले जाना चाहिए कुछ वक्त के लिए। ऐसा ही हाल, ऐसी कैफियत, ऐसा ही एहसास हमें तब होता है जब हम एक पॉज या एक वक्फा आ जाए हमारी मुलाकातों में अपनी नाजरीन से। जितना नाजरीन हमें मिस नहीं करते, हम उतना अपने नाजरीन इस शो को मिस करते हैं। ये हमारी शख्सियत का, हमारी एक पहचान बन गया है, एक शख्सियत का नागुज़ीर हिस्सा बन गया है ये प्रोग्राम। और जब भी इस प्रोग्राम से दूर जाते हैं बस अब मजबूरी या तातीलात के लिए, छुट्टियों के लिए, ज़रा सी ब्रेक के लिए, तो फिर हमेशा अपने नाजरीन याद आते हैं। और ये अल्लाह ताला का हम शुक्र अदा करते हैं कि हमें इतने मुहिब, इतने मुखलिस नाजरीन मिले हैं। क्योंकि इस दौर में अगर आप देखेंगे नफीसा, दिल ते कांस प्रिछिव तो सारी वना रिश्तन मज न छुन वह माय मोहब्बत कहीं। आज अगर तो कांस का रब्त छु, आज अगर तो का रिश्ते छु, यह सिर्फ अह मज का मफाद शामिल, अह मज का मकसद, अह मज का गर्ज गायत। मगर यह ये जमानस मज सू रिश्त यथ मज न कहीं गर्ज गायत शामिल, यह मज न कहीं मफाद शामिल, मगर तोपत अत रिश्तस मज तीज गर्म जोशी, अत रिश्तस मज त्यूत खुलूस। अस तीत्या रत नाजरीन बाग आमत, अम खतर अल्लाह ताला सुन शुक्र, बे यम इदारुक शुक्र गुजार हमेश यम अस बारहा मौका दिवान पन्न नाजरीन रूबरू गसनुक, यमन समखुनुक, यमन सत मुलाकात करनुक। तो ये जो चीज़ें हैं ना, जैसे ज़िंदगी में भी हम रिश्ते और ताल्लुकात की और जब ध्यान देते हैं, तो अगर ऐसा कोई रिश्ता है, अगर आपकी कोई परवाह करता है, अगर आप की कोई इज्जत का ख्याल रखता है, अगर आपका कोई एहतराम करता है बिना किसी गर्ज़ गायत, बिना किसी मकसद, बिना किसी मफाद के, तो ऐसे रिश्तों को बहुत संभालने की ज़रूरत है, ऐसे रिश्तों की बहुत परवाह करने की ज़रूरत है। बिल्कुल, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है उन रिश्तों की परवाह करने की। लेकिन आजकल हम देखते हैं लोग मतलब आजकल क्या, ये बहुत टाइम से चलता आ रहा है, किसी से मिलेंगे बहुत दिनों बाद या साल में एक बार दो बार, तो कहाँ इस हल्के छना वना थोड़ा सा व्युठ पहन तमिस वन सुक वेठ्योमुत, कहाँ न्यूक पहन वन गस न्यूक सुक लेक्योमुत, कमजोर गोमुत, भले सो आस हेल्दी पहनने हिसाब तो वनस ये कहाँ लाइक पलव थोड़ा मतलब नॉट अप टू द फैशन, ये क्या छुत लोग मुत वन लाइक सुई थोड़ा मॉडर्न, ये क्या छुत लोग मुत। कहने का गर्ज ये है कि हम कुछ भी करते ना, एंड वी आर ऑलवेज लाइक कि लोग तो हमेशा कहते रहेंगे, लेकिन ये लोग कौन है? ये लोग तो हम ही हैं। कभी कभार आउट ऑफ कंसर्न हम कहते हैं, चाहे हमारे अपने हों या वो रिश्ते हो जो हमारा सच में हमारे वेल विशर्स होते हैं, वो हमारे लिए हमेशा अच्छा सोचते हैं और कहते हैं। लेकिन बाज़ औक़ात हम वो बातें कहते हैं अनजान या जानबूझकर जो ऑफेंसिव होती है। जो कोई किसी चीज़ से गुजर रहा है ना, उसे ये बात पता होती है हाउ दे आर लुकिंग और व्हाट दे आर डूइंग, बट उन्हें ये बात बार बार याद दिलाना कहीं ना कहीं उन्हें अंडर कॉन्फिडेंट फील करवाता है। भले ही वो किसी और शौबे में बहुत अच्छा कर रहे होंगे, लेकिन इस एक बात से उनका पूरा कॉन्फिडेंस खराब हो जाता है। अगर आपका मकसद इस बात के पीछे ये है कि इनकी जिंदगी में बेहतरी आए, तो आप ये बात जरूर उन्हें बताएं। लेकिन अगर आपके पास कुछ बात करने को नहीं है एंड एक कॉन्वर्सेशन स्टार्टर के लिए आप ये यूज कर रहे हैं, तो इससे हमें ना बहुत बचना चाहिए, क्योंकि लोग क्या कहेंगे वो लोग हम ही है, कल को हमारे बारे में भी कहेंगे। तो ये साइकिल जो है ना चलता रहता है। इसमें मुझे याद आया कि शायर का शेर है, सिर्फ अंदाज बयां बात बदल देता है, वरना दुनिया में कोई बात नई बात नहीं। तो ये जो हमारा अंदाज बयां है, जिस तरह से हम लोगों को कॉम्प्लीमेंट करें या उनको क्रिटिसाइज करें या कोई सलाह दें उनको, कोई राय दें उनको, उनकी बेहतरी के लिए हमारे इंटेंशंस कितने ही क्लियर क्यों ना हो, लेकिन ज़बान से जो मलफूजात हम इस्तेमाल करते हैं, जो इस्तिलाहात हम इस्तेमाल करते हैं, जो अल्फाज हम इस्तेमाल करते हैं, उसमें बहुत हसास और मोहतात रहने की ज़रूरत है। क्योंकि
کبھی کبھار ہم یہ کمپلیمنٹ دینے کے چکر میں، رائے دینے کے چکر میں خدا نخواستہ ایسی آفینسو باتیں کہہ دیتے ہیں جو باڈی شیمنگ کے زمرے میں آ جاتی ہے، ایج شیمنگ کے زمرے میں آ جاتی ہے، جس سے انسان پہ بہت ہی منفی اثر پڑتا ہے اور ان کی نظروں میں آپ کی عزت پھر گھٹ جاتی ہے اور رشتوں میں بھی، تعلقات میں بھی وہ چاشنی، وہ شیرینی نہیں رہتی. تو خیر یہ تو کچھ باتیں تھی آغاز میں جو پروگرام کے ہم کرتے ہیں آپ سے اور اپنا سمجھ کے کرتے ہیں. اس کا مقصد کبھی یہ نہیں کہ کوئی واعظ و نصیحت ہم کریں، وہ ہمارا منصب بھی نہیں ہے اور اتنا علم بھی ہمیں نہیں ہے، بس یہ تو کچھ مشاہدات روزمرہ زندگی کے جو آپ تک پہنچاتے ہیں. خیر آپ اس طاق میں ہوں گے کہ آج کس مہمان شخصیت سے آپ کی ملاقات ہم کرائیں گے، ان کا تعلق کس فیلڈ آف ایکٹیویٹی سے ہوگا. تو آپ کو یہ بتاتے چلیں جو ہمارے طلباء ہیں، جو یو پی ایس سی ایسپرنٹس ہیں، ان کے لیے یہ پروگرام جو ہے بہت فائدہ مند، بہت کارآمد ثابت ہوگا اور لیگل اویئرنیس پہ آج بات ہوگی کہ قوانین کی کتنی آگہی ہم لوگوں کو ہے. جو لیگل اویئرنیس انڈیکس ہے ہماری جموں اینڈ کشمیر کا، وہ کتنا ہے، اس پہ ذرا سی بات کریں گے. ہم آج ملاقات کرائیں گے آپ کے مہمان سے، لیکن پہلے آپ کو موسیقی کی سوغات کا انتظار رہتا ہے. آج ایک بہت ہی مشہور و معروف جو گلوکار ہماری وادی کے ہیں، منیر احمد میر صاحب، ان کی آواز کا انتخاب ہے. بوزو یہ میوٹھ تو مدر کٲشُر بٲتھ. تمہ پتہٕ کرو پننس معزز مہمانس سۭتۍ ملاقات. تُہۍ روٗزِو وٕچھان پروگرام گُڈ مارننگ جے اینڈ کے. روزنی کس آو سمسار رسینیونم کران. روزنی کس آو سمسار رسینیونم کران. روزنی کس آو سمسار رسینیونم کران. خشیل کرنی اسماعیل سے ساول گو اظہار. ہو خشیل کرنی اسماعیل سے ساول گو اظہار. نر زنگ گنج نئی راج زاد سے رسینیونم کران. نر زنگ گنج نئی راج زاد سے رسینیونم کران. روزن کس آو سمسار سے رسینیونم کران. ہو پوپی گتھ کے پتھ شمع سے چھارا پروردگار. پوپی گتھ کے پتھ شمع سے چھارا پروردگار. دیدار دیتنس پٮ۪ٹھ عرش سے رسینیونم کران. دیدار دیتنس
پٮ۪ٹھ عرش سے رسیں نیونم قرار روزن کس آب سمسار سے رسیں نیونم قرار سندری سورگوم شریفان سے زرما دور سندری سورگوم شریفان سے زرما دور مرما کر کیا تفراق سے رسیں نیونم قرار روزن کس آب سمسار سے رسیں نیونم قرار تار میں دتمو دریا وسیں تور چھن واتانا تار میں دتمو دریا وسیں تور چھن واتانا خبر چھے پاک ذات سے رسیں نیونم قرار تورچ خبر چھے پاک ذات سے رسیں نیونم قرار روزن کس آب سمسار سے رسیں نیونم قرار رسیں نیونم قرار رسیں نیونم قرار ناظرین امید کرتے ہیں کہ جتنا یہ نغمہ ہم نے اسٹوڈیو میں بیٹھ کے انجوائے کیا آپ نے بھی گھروں میں بیٹھ کے ضرور انجوائے کیا ہوگا. آپ جو ہمارا پروگرام ہے اگر کبھی بھی کسی طرح سے آپ کو مس ہوتا ہے تو آپ یہ یوٹیوب پر بھی دیکھ سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ لائیو بھی آپ یوٹیوب پر دیکھ سکتے ہیں. یوٹیوب پہ ہماری چینل ڈی ڈی کشیر پر آپ جا سکتے ہیں اور وہاں پہ لائیو پروگرام بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اور انفیکٹ آپ ہماری چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کو ہمارے باقی کے پروگرامز کی بھی اپڈیٹس ملتی رہے. خیر آج کے پروگرام میں ہم آپ کی ملاقات آج کے مہمان سے ضرور کرائیں گے لیکن اس وقفے کے بعد. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ارے عادل نے یہ نیا گھر بنانے کے لیے کون سا وقت چنا ہے؟ اتنی سردی میں تو سیمنٹ سیٹ ہی نہیں ہوگا. میں تو اپنے بابا کے نقش قدم پہ چل رہا ہوں, غلط کیسے ہو سکتا ہوں؟ ہم نے اپنا یہ پرانا گھر بھی سردیوں میں ہی بنوایا تھا, دل سے, اور خیبر او پی سی سیمنٹ سے. بس ایک ہی سیمنٹ ہے جو سردیوں میں بھی مضبوط پکڑ دیتی ہے. او پی سی گریڈ 53 والا خیبر سیمنٹ. گھر ہو یا ڈیم, بلڈنگ یا دکان, سردیوں میں بھی اپنے سپنے بناؤ دل سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. ڈیجیٹل بینکنگ کا ہے زمانہ, ٹائم ہے بچانا. ڈیجیٹل بینکنگ ہے آسان, کرو چاہے کوئی بھگتان, کسی وقت بھی کہیں بھی, سیف ہے, فاسٹ ہے, ہر پیمنٹ انگلیوں پر سیٹ ہے. لین دین کے ہیں آپشنز کئی, آئی ایم پی ایس, این ای ایف ٹی, یو پی آئی بھی. 24 گھنٹے کرتے یہ کام, پیمنٹ آسان اور رہے آرام. آر بی آئی کہتا ہے جانکار بنیے, چوکنے رہیے.
कश्मीर, एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वरदान आईवीएफ सेंटर बेऔलाद जोड़ों के लिए खसूसी रियायती कैंप 15 और 16 फरवरी को मगरमल बाग श्रीनगर में मुनक्कद कर रहे हैं, जिसमें वरदान आईवीएफ सेंटर्स अमृतसर और जालंधर के डॉक्टर साहिबान आईवीएफ स्पेशलिस्ट डॉक्टर वरीश की निगरानी में बेऔलाद जोड़ों का इलाज करेंगे। डॉक्टर वरीश की काबिलियत से आज तक मुल्क, बीरून मुल्क और वादी में हजारों बेऔलाद जोड़ों को औलाद की खुशी नसीब हुई है। इस कैंप की रजिस्ट्रेशन 1 फरवरी से 15 फरवरी 2024 तक होगी। पहले रजिस्ट्रेशन करने वाले अशखास को खसूसी रियायत दी जाएगी। रजिस्ट्रेशन के लिए राब्ता करें वरदान आईवीएफ सेंटर मगरमल बाग श्रीनगर, सेल नंबर 6005 944 300। गटि मंज जन यी जुन गाश, अस रूजिन पगहच आश, अस रिश्तन बरहव गोड, अस पखन कड़हव वाश। सेमटेक्स सीमेंट्स, रिश्तन हिंज मजबूत इमारत। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे.एंड.के और अब आप इस इंतज़ार में होंगे, इस इश्तियाक में होंगे कि आज किस मेहमान शख्सियत को हमने अपने स्टूडियोज़ में मदऊ किया है। नाज़रीन मोहतरम, हम सब जानते हैं कि इंसान हमेशा एक माशरे में रहता है और उस माशरे का शहरी कहलाता है, और इस शहरियत का बुनियादी तकाज़ा ये है कि हम अपने माशरे में जो बुराइयां हैं, अपने माशरे में जो अहम मसाइल हैं, उनको हल करने की कोशिश करें, या हल तलाश करने में हमारा भी थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन हो, या जो यहाँ पे बुराइयां हैं उनका कला कमा करने में हम थोड़ा सा अपना कंट्रीब्यूशन पेश करें। ये ख्वाहिश तो हर शख्स की होती है, लेकिन बहुत ही कम लोग इस जिम्मेदारी को निभा पाते हैं या कोई शऊरी कोशिश करते हैं अपने माशरे को बेहतर बनाने की। अब जो लोग आज के इस दौर में भी तमाम मसरूफियात के बावजूद, तमाम एंगेजमेंट्स के बावजूद, बिजी स्केड्यूल के बावजूद इस तरह की कोशिश करते हैं, तो उन्हें हम बड़े फ़ख्र से सोशल एक्टिविस्ट्स कहलाते हैं। उन्हें हम बहुत फ़ख्र से सोशल एक्टिविस्ट मानते हैं, क्योंकि वो इन मसाइल को उभारते हैं, कुछ अहम नुक्तों को उभारते हैं, तभी जाके वो मसाइल जो हैं सुलझ जाते हैं। आज एक बहुत ख़ास शख्सियत को हमने प्रोग्राम में मदऊ किया है, जो कि पेशे से एक एडवोकेट हैं, उसके साथ साथ एक सोशल एक्टिविस्ट भी हैं और गवर्नमेंट अप्रूव्ड यूपीएससी फैकल्टी भी हैं। आज हमारे स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमा जुनैद मोहम्मद जुनैद साहब, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल और खैर मक़दम प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे.एंड.के। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहूँगा, जिनके फजल व करम से आपसे मुलाकात हो गई, और उसके बाद आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिन्होंने मुझे यहाँ आने की दावत दी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि हम जानते हैं आप हम वक्त बहुत मल्टीटास्कर हैं और 2-3 चीज़ें कर रहे हैं, तो इसमें वक्त निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। आपका नाम पहले बहुत इंटरेस्टिंग है। मैंने जब आपका नाम पहली दफ़ा सुना तो मुझे लगा कि शायद कोई शायर होंगे या शेर व शायरी से शगफ रखते होंगे, क्योंकि यूजुअली फैज़ अहमद फैज़ जब हम नाम सुनते हैं तो उसी तरह से जुनैद मोहम्मद जुनैद। सबसे पहले ये बताइए, ये जुनैद मोहम्मद जुनैद नाम के पीछे क्या कहानी है? क्या आप शायरी में दिलचस्पी रखते हैं या यूं ही? इसमें सिंपल और शॉर्ट स्टोरी पीछे है कि मेरे वालिद साहब ने मेरा ये नाम रखा है जी। तो उनका मुद्दा और मकसद ये था, बेसिकली जुनैद जो है ये अरबिक नेम है, इसका मतलब है वॉरियर, तो इसका मतलब निकलता है कंबाइंड वॉरियर अमंगस्ट वॉरियर्स। अच्छा। जिंदगी भी की जितनी भी जंग हैं उनमें आप वॉरियर की तरह उनसे लड़ते हैं, जो भी पेचो खम जिंदगी में आते हैं, जो भी उतार चढ़ाव आते हैं, उनके साथ आप उनका डटकर मुकाबला करते हैं, और आपकी ज़िंदगी के तजुर्बात जो हैं वो भी साफ उनसे वाज़ेह है कि आपने ज़िंदगी में काफ़ी स्ट्रगल किया है, काफ़ी जो है उतार चढ़ाव
چڑھا بھی دیکھیں، اس کے باوجود آپ زندگی میں ایسی راہ ہموار پہ گامزن ہوئے کہ جس نے آپ کو کامیابی کے ایک شکھر پہ بٹھایا. ہمیں پہلے یہ بتائیے جو ابتدائی تعلیم ہوتی ہے یا بچپن کا دور ہوتا ہے، یہ بہت عزیز ہوتا ہے، دل کے قریب ہوتا ہے اور انسان کی یادداشت میں بھی ہوتا ہے. تو محمد جنید صاحب بچپن میں کیسے تھے؟ یہ تعلیم و تربیت کا سلسلہ کہاں اور کب شروع ہوا؟ دیکھیے، سب سے پہلے میں اپنے پیرنٹس کے بارے میں کہنا چاہوں گا. میرے والد کا نام عبدالاحد اور میری مدر کا نام حلیمہ جان. دے بوتھ گاٹ ریٹائرڈ ایز گورنمنٹ سروینٹس ریسنٹلی. ون ریٹائرڈ آن والنٹریلی بیسس، میرے فادر، اور مدر میڈیکل سائنس پروفیشن سے بلانگ کرتی ہے، تو شی گاٹ ریٹائرڈ 2 years بیفور. تو جہاں تک میری تعلیم کا سوال ہے، شروعات میں نے گلیکسی پبلک اسکول سے تعلیم حاصل کی. اس کے بعد مائیگریٹ کیا گرین ویلی ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ، جو کہ الہی باغ سری نگر میں ہے. وہاں سے ہائر سیکنڈری تک میں پڑھا. اس کے بعد میرا ایڈمیشن ہوتا ہے BLLB آنرس میں تھرو کشمیر یونیورسٹی 5 year پروگرام. تو اب اس فیلڈ کی اور انٹرسٹ مجھے لا کے دوران ہی جگنے لگا. اس سے پہلے تو پیرنٹس کی چوائس تھی، تو دیٹس ریفلیکٹڈ تھرو مائی گریڈس. الحمدللہ اللہ کا فضل و کرم ہے، میں نے ٹاپ کیا اس میں. اس کے بعد میں دلی چلا گیا سول سروس تیاری کرنے، اولڈ راجندر نگر. یہ ہب مانا جاتا ہے سول سروس پریپریشن کے لیے. تو کچھ سال تعلیم کی وہاں کے ٹاپ انسٹیٹیوٹ سے کوچنگ لی. تو اسی دوران مجھے ریئلائز ہوا کہ اسٹوڈنٹس کی لائف میں بہت ساری پرابلمز آ سکتی ہیں. جو میرے فیلو کو ایسپائرنٹس تھے جو تیاری کر رہے تھے، ان کی لائف سے بھی میں نے ایک لیسن لیا اور کمبائنڈ میں نے سوچا کہ کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. جو کامن پرابلمس اسٹوڈنٹس فیس کرتا ہے ڈیورنگ پریپریشن، کیوں نہ ہم اسی کا سمادھان سولوشن لے کے آئے. اور بفور می 3 problems came. ون از کوشچن آف افورڈیبلٹی. بچہ دور جا کے افورڈ نہیں کر پاتا ہے. اولڈ راجندر نگر جو کہ بہت ہی کاسٹلی ہے. دور خرچات بڑے نش پائی، اکاموڈیشن انتظام کرن، کھین چین وغیرہ، یہ تو ظاہر سی بات ہے کہ خرچہ بڑھے گا. اور جہاں تک آج کل کے دور میں جب اتنی زیادہ گائیڈنس اویلیبل ہوتی ہے تو انسان مس گائیڈنس کا شکار بھی ہو سکتا ہے، مس انفارمیشن کا شکار. بالکل. تو یہ دوسرا پرابلم. اور تیسرا ڈپریشن، کیونکہ انڈاؤٹڈلی کوئی ڈینائی اس فیکٹ کو نہیں کر سکتا یہ انڈیا کا ٹفسٹ ایگزام ہے. صحیح بات. اور ٹفسٹ اس چیز کو کیا بناتی ہے، ناٹ میئرلی سلیبس اس کا کہ سائنس، ایکالوجی، ہسٹری سمجھ نہیں آ سکتی. دا تھنگ از کمپٹیشن اینڈ ڈیوریشن. ایگزیکٹلی. تو اس کا سکسیس ریٹ جو ہے لیس دین 0.5% ہے. دس میکس اٹ ایز اے ٹفر ایگزام. تو ہم نے سوچا اس کا سمادھان سولوشن کچھ ایسا کرتے ہیں. وہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب بھی کہتے ہیں تھنک گلوبل ایکٹ لوکل. ہم نے ایسا سوچا کہ لوکلی کوئی ایسا ادارہ، انسٹیٹیوٹ بناتے ہیں جہاں پہ اسٹوڈنٹس کی ان پرابلمس کو ہم ٹیکل کر پائیں. تو ایسے میں پھر ملاقات میری ہوتی ہے فہیم طاہر، جو کہ دا اکنامسٹ کے نام سے جانے جاتے ہیں، اور ڈاکٹر شیخ صدام سر، جو کہ پرے پورا کوچنگ انڈسٹری کے تو گرو ہی ہیں، آپ سب جانتے ہوں گے، اور حامد مفتی سر. تو ہم ایک کامن پلیٹ فارم پہ آئے. ہم نے سوچا ایک انسٹیٹیوٹ بناتے ہیں تو جس کا پرپز ہوگا جو بھی میں نے پرابلمس فیس کی ہیں ان کو ٹیکل کرنا سری نگر میں. یہاں کے اسٹوڈنٹس کو سہولت پہنچانا. یہاں کے اسٹوڈنٹس کو سہولیت پہنچانے کے لیے آپ نے یہ انیشیٹو لیا. اب یہاں کے اسٹوڈنٹس جو ہے، اگر ہم دیکھیں کچھ سال پہلے کی بات کریں، کافی کم اویئرنیس ہوتی تھی. سب جیسا کہ آپ نے کہا آپ بھی دہلی چلے گئے اور وہاں سے آپ کو پتہ چلا کہ کیا پرابلمس ہے. اگر ہم ابھی کے سیناریو کی بات کریں، کس حد تک وہ اویئرنیس اب یہاں کے اسٹوڈنٹس میں آ گئی ہے؟ دیکھیے، سوشل میڈیا کے زمانے میں تو اویئرنیس تو بہت ہے، انڈاؤٹڈلی. دا تھنگ از کہ جیسا کہ میں نے آپ کو بولا افورڈیبلٹی والا پرابلم، اس کو ہم نے کیسے ٹیکل کیا کہ ریگولر منتھلی اور بائی منتھلی بیسس پہ ہم ایگزامس کنڈکٹ کرتے ہیں. تو افورڈیبلٹی کو یہ ٹیکل کرنے کے لیے اسکالرشپ ایگزامس ہم کنڈکٹ کرتے ہیں. تو جہاں تک 100% ہم اسکالرشپ دیتے ہیں بچے کو، پرووائڈیڈ بچہ ڈیزرو کرنا چاہیے. اور اس کے بعد آتا ہے گائیڈنس والا ایلیمنٹ. گائیڈنس کے لیے گائیڈنس تو فریلی اویلیبل ہے انٹرنیٹ پہ. اب ہمارے پرسپیکٹو سے، خاص طور پہ میرے پرسپیکٹو سے ہم دیکھیں، ہم کیا کرتے ہیں، کچھ ایسا کوئی فلاسفی نہیں جاڑتے ہیں، بٹ سمپل ہم انسان کو اس سے ملاقات کرانے کی کوشش کرتے ہیں. وہاں پہ ہم آئینے کا کام کرتے ہیں. کیا بات. تو کیا ہے، کبھی کبھار موسٹ آف دی ٹائمز میں نے ریئلائز کیا ہے جو انسان کے سوالات ہوتے ہیں ان کا جواب اس کے اندر ہی ہوتا ہے. تو ان دس وے ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم پہلے مینٹرشپ سیشنز کرتے ہیں. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ویدر آپ کو تیاری کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے. اب اس کے لیے 2 امپورٹنٹ ایلیمنٹس کیا ہے، جیسے کرائیٹیریا ہم ایپٹیٹیوڈ کیسے جج کرتے ہیں کہ
اگر آپ کی رائٹنگ سپیڈ 28 to 33 ورڈز پر منٹ ہے, اٹ مینس کہیں نہ کہیں آپ پہ کام کیا جا سکتا ہے, یو آر گڈ فار مینز رائٹنگ, ڈیولپ کیا جا سکتا ہے صلاحیت. بالکل. اور دوسرا سولوشن اورینٹڈ اپروچ. ہمارے سماج میں پرابلمس تو بہت سارے لوگوں کو دکھتی ہے, اب میں بھی دیکھ سکتا ہوں, آپ بھی دیکھ سکتے ہیں, سب لوگ دیکھ سکتے ہیں پرابلم. دا تھنگ از کتنے لوگ سولوشن اورینٹڈ ہیں, کتنے لوگ سولوشن لے کے آ سکتے ہیں. ایسے میں کیا کرتے ہیں, ہم پینل بیٹھتی ہے, جو کہ ہماری گائیڈنس کی ایک خاصیت ہے کہ جو ہماری پینل میں ٹیم بیٹھتی ہے منیمم 4 مینس اپیئر ہوا ہونا چاہیے انسان, سو دیٹ اس کو جو بھی ایگزام کے ریلیٹڈ ایشوز ہے اس کو ان چیزوں کی سمجھ ہونی چاہیے. آپ کتنے مینز میں اپیئر ہوئے ہیں؟ الحمدللہ 4-5 مینز میں میں نے 4-5 مینز میں. آپ نے ابھی بات کی کہ ہم آئینے کا کام کرتے ہیں. بالکل. تو کہتے ہیں نا کہ چاہے آپ سونے کے فریم میں جھڑ دو, آئینہ جھوٹ بولتا ہی نہیں. بالکل. یہاں پہ جو اسٹوڈنٹس میں نے دیکھا, جب گول سیٹنگ کی بات آتی ہے, جب اپنے لیے کوئی کریئر پاتھ وے انتخاب کرنے کی بات آتی ہے, تو بچے اور والدین دونوں یہ نہیں دیکھتے کہ ہمیں کس طرح کی صلاحیت ہے, ہمیں کس طرح کے ٹریٹس ہیں, ہمارا رجحان کیا ہے, ہمارا انکلینیشن کیا ہے, بلکہ یہ دیکھتے ہیں کہ کون سا پروفیشن اس وقت ٹرینڈنگ ہے, کون سے پروفیشن میں اس وقت فیم ہے, کون سے پروفیشن میں اس وقت پیسہ ہے. تو اس سارے سلسلے میں غلط انتخاب وہ کرتے ہیں اکثر لوگ جو ہیں. اب وہاں پہ رول آتا ہے مینٹورشپ کا, کریئر کاؤنسلنگ کا, گائیڈنس کا, جس کا بھی یہاں بہت خلا تھا, لیکن اب اس کو پور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ جیسے لوگ ہیں جو کہ صحیح وقت پہ انٹروین کرتے ہیں اور بچوں کو صحیح راہ دکھاتے ہیں. اب آپ نے بولا کہ ہم پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ بچے کو اٹیمپٹ کرنا بھی چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے, سما وقت یوت پن ضائع کران. اَسہِ ؤنۍتو ویوٚٹھ پوٗٹھ پٲٹھۍ, کیٛازِ وٕنکٮ۪ن آسان اَسہِ واریاہ ایسپرنٹس وٕچھان یِمو زن یہ آسہِ گول سیٹ کوٚرمُت کہ اَسہِ ہسا چھُ UPSC ایسپرنٹ بنُن. کیٛاہ انڈِکیٹرز چھِ, کیٛاہ سیلف ایسیسمنٹ ٹیکنیکس چھِ ییٚمہِ سۭتۍ زن اکھ بچہِ گرِ بِہِتھ پانس بٕتھِ کنۍ, مطلب وداؤٹ اینی پریشر ہیٚکہِ یہ ایویلویٹ کٔرِتھ, ہیٚکہِ یہ ایسیس کٔرِتھ کہ مےٚ منٛز چھا یہ صلاحیت, مےٚ منٛز چھا یہ قوت کہ بہٕ ہیٚکہٕ یہ اٹیمپٹ کٔرِتھ تہٕ زیادٕ امکانات چھِ کہ بہٕ کَرٕ یہ کامیٲبی سان پاس. دیکھیے آپ نے بہت ہی امپورٹنٹ مدعا اٹھایا ہے. اگر آپ مجھ سے پوچھے کہ سب کو اس چیز کی تیاری کرنی چاہیے, میرا جواب ہے نہیں. اب کس انسان کو یہ تیاری کرنی چاہیے, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ 2-3-4 سال بھی لگ جائے اس ایگزام کو کریک کرنے میں, اور کبھی کبھار 8 سال 10 سال لگا کے بھی کریک نہیں ہوگا, کیونکہ سکسیس ریشو ہی بہت کم ہے. اب آپ کو دیکھنا پڑے گا, ایسے میں چانسز بنتے ہیں انسان کو ڈپریشن کا شکار ہونے. تو اب ایسے میں آپ کو جج کرنا چاہیے, جیسے کہ میں اسٹوڈنٹس کو ہر کلاس میں بولتا ہوں, کو آپ کو ہر کسی چیز کا سورس دیکھنا چاہیے. تو یہاں پہ ڈپریشن کا جو سورس ہے وہ آپ کو گول سیٹنگ کے ساتھ ہے. گول کیسے آپ کا سیٹ ہوا ہے یہ آپ کو جاننا ضروری ہے. ایسے میں یہاں ہم دیکھتے ہیں بہت سارے کیسز میں آپ کا گول پیرنٹس نے ڈکٹیٹ کیا ہوا ہوتا ہے, یا سوسائٹی کے پریشر سے. ایگزیکٹلی. پہلا ایلیمنٹ ہم ڈسکس کریں گے پیرنٹس نے اگر یہ گول ڈیسائیڈ کیا, مان لیتے ہیں کہ آپ کا شوق ہے کسی اور پروفیشن میں جانا, ڈاکٹر بننا, انجینئر بننا, یا کوئی ایک کارپینٹر بننا, کوئی دقت نہیں. ایگزیکٹلی, اٹ شوز یور آرٹسٹک ایبلٹی. تو ایسے میں کیا ہوا, پیرنٹس نے گول ڈکٹیٹ کیا, 1 مہینہ 2 مہینہ آپ پیرنٹس کے پریشر میں تیاری کر رہے ہیں, لیکن الٹیمیٹلی آپ دل کی بات سن رہے ہیں, بیکاز دماغ تو آپ کا بول رہا ہے تیاری کرو کیونکہ پیرنٹس نے بولا, مگر دل کہیں اور ہے. جب دماغ اور دل یہ تضاد آ جاتا ہے, انکانسوننس نہیں ہے, کنفلکٹ ہے, اس کو بولتے ہیں ہم سائیکالوجیکل ٹرمز میں کوگنیٹو ڈسوننس. تو انسان ڈپریشن کا شکار ہو سکتا ہے. دوسرا ریزن یہ ہے کہ دوسری چیز ہمیں یہ دیکھنی ہے کہ گول اگر آپ کا اپنا ہے, لیکن یہ گول بنا کیسے. ہو سکتا ہے آپ نے ڈی سی صاحب کو دیکھا, انووا گاڑی 8 بار دیکھی, جپسیاں 1-2 پیچھے, پولیس والے 5-6 آگے پیچھے, تو آپ کا یہ سپرفیشل گول بن گیا کہ یہ انڈینیبل فیکٹ ہے کہ یو وانٹ ریکاگنیشن ان دی سوسائٹی. آپ چاہتے ہیں کہ جب میں چلوں اور لوگ سلام ٹھوکے, ہے نا. اگر آپ کا ایسے یہ تو ایک چھوٹا آپ کا تنگ نظریہ ہے, اگر ایسے گول بنا ہے. ایسے میں بھی کیا ہو سکتا ہے, 1-2 مہینے آپ نے کر لیا تیاری, 3 مہینے 4 مہینے, آدھا سال 1 سال, تو اس کے بعد آپ ڈپریشن کا شکار ہو سکتے ہیں. تو اب ایسے میں کیا چاہیے کہ گول آپ کو سیٹ کرنا چاہیے کیسے کہ کبھی آپ کو IAS کو اینڈ نہیں بنانا چاہیے. IAS از ناٹ دی اینڈ, اٹس اے مینس ٹو اچیو این اینڈ. وہ کیسے, سپوز آپ سماج میں رہ رہے ہیں, آپ نے بچپن سے دیکھا ہے ڈومیسٹک وائلنس, آپ نے دیکھا ہے آپ کے ماں باپ
अच्छे से बात नहीं कर पा रहे हैं, घर में तनाव है, या आप देख रहे हैं आपके हमसाया है वो इन लॉज है अपनी बहू को पीट रहे हैं, यानी आपने देखी है डोमेस्टिक वायलेंस बचपन से। ये चीज साइकोलॉजी में असर कर, ये आपके दिल के साथ जुड़ी है ये चीज। या आपने देख लिया आपने गवर्नमेंट स्कूल से तालीम हासिल की है, अब जब गवर्नमेंट स्कूल से आपने तालीम हासिल की, आपने देखा टीचर्स टाइम पे नहीं आते थे, क्वालिटी कंटेंट जितना होना चाहिए था उतना नहीं मिल पा रहा है, तो ये चीजें आपको दिल के साथ जुड़ी है। अब आप सोच रहे हैं कि जब मैं बड़ा हो जाऊंगा मैं इन चीजों का इजाला करूंगा, इनका सोल्यूशन लेके मैं आऊंगा। यहाँ पे आपको मैं रोकना चाहूंगा, इनका सोल्यूशन ये जो आपने कहा कि कैसे आपको गोल सेटिंग करनी है, इस बात को हम आगे भी जारी रखेंगे, लेकिन हम पे कुछ जिम्मेदारियां यहाँ पे आयद होती हैं। तो अभी एक कमर्शियल का वक्त हुआ चाहता है। नाज़रीन मोहतरम, हम एक कमर्शियल के लिए रुकते हैं, उसके बाद ये बहुत ही अहम गुफ्तगू जारी रहेगी अपने मेहमान से। आप कहीं नहीं जाइएगा, हम यूं हाजिर होते हैं, आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेएनके। गटि मंज जन यी जुनगाश अस रूजिन पगहच आश अस रिश्तन बरहव गोड अस पखन कड़हव वाश। सेमटेक्स सीमेंट्स, रिश्तन हिंज मजबूत इमारत। सर, आपका केवाईसी अपडेट करना है, नहीं तो अकाउंट और एटीएम कार्ड ब्लॉक हो जाएगा। होशियार होशियार, 2.5 करोड़ का इनाम मुझे। देखिए अनजाने कॉल्स, फर्जी ईमेल्स, लिंक्स और जाली ऐप से अपना पिन, ओटीपी, पासवर्ड कभी भी किसी के साथ शेयर न करें। आप रहेंगे बाखबर तो नहीं नुकसान का डर। आरबीआई कहता है जानकार बने, चौकन्ने रहें। तमाम किस्म के हाई डेंसिटी मेवा दरख्त मुनासिब दामों पर हासिल करने के लिए हुकूमत के इश्तराक से कायम वादी की सबसे बड़ी मॉडल नर्सरी से राब्ता करें। हाईटेक एग्रो, चंदी लोरा, टंगमर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अरे आदिल ने ये नया घर बनाने के लिए कौन सा वक्त चुना है? इतनी सर्दी में तो सीमेंट सेट ही नहीं होगा। मैं तो अपने बाबा के नक्श कदम पे चल रहा हूँ, गलत कैसे हो सकता हूँ? हमने अपना ये पुराना घर भी सर्दियों में ही बनवाया था, दिल से और खाइबर ओपीसी सीमेंट से। बस एक ही सीमेंट है जो सर्दियों में भी मजबूत पकड़ देती है। ओपीसी ग्रेड 53 वाला खाइबर सीमेंट, घर हो या डैम, बिल्डिंग या दुकान, सर्दियों में भी अपने सपने बनाओ दिल से। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेएनके और आज के प्रोग्राम में हमारे साथ हमारे गेस्ट तशरीफ फरमा जुनैद अहमद जुनैद साहब, जुनैद मोहम्मद जुनैद साहब, माफ़ करिएगा। जुनैद साहब, आपसे हम बात कर रहे हैं यूपीएससी एग्ज़ाम, यूपीएससी प्रिपरेशन, यूपीएससी कितना टाइम कंज्यूमिंग है, एंड आपने कहा कि डिप्रेशन का शिकार भी हो जाते हैं। अब बहुत सारे लोग होते हैं जो अब इस शोबे में आ जाते हैं, दे आर एबल टू दे आर एबल टू गिव देयर बेस्ट, दे हैव दैट पोटेंशियल, बट दे आर नॉट एबल टू क्रैक द एग्जाम। मेंस दिया, पहली बार प्रीलिम्स क्वालिफाई किया, दूसरी बार मेंस, तीसरी बार मेंस, एंड अल्टीमेटली दे आर नॉट एबल टू डू दैट। उन्हें कौन सी तरह का डिप्रेशन हो, मतलब क्योंकि दे आर एबल टू क्रैक द एग्जाम मेनी टाइम्स बट नॉट द एंड एग्जाम, so how do they tackle with, what kind of mentality they have to have from the beginning so that at the end depression
तो एक्ट को रिफॉर्म करना, डोमेस्टिक वायलेंस वाली बिगर पर्पस, एग्जैक्टली अगर नहीं भी हुआ एंड तो वही है, खाली मीन्स तो दूसरा रास्ता आप लेके आ सकते हैं. यू कैन लॉन्च एन NGO, आप जा सकते हैं सोशल मीडिया के थ्रू. तो ऐसे में आप डिप्रेशन को अवॉइड कर सकते हैं. टीचिंग में, फैकल्टी में आप इंडक्ट हो सकते हैं, वहां पे अपने लेवल पे थोड़ा सा सुधार ला सकते हैं. यस. अब देखिए, इंसान जितना बातों से नहीं सीखता उतना तजुर्बे से सीखता है. बिल्कुल. कहने कौन बातों से सिर्फ सीखा है, सबको एक हादसा जरूरी है. तो जब तक इंसान खुद एक्सपीरियंस न करे ये चीजें और इन चीजों से ना निकला हो, तब तक एग्जैक्टली मालूम नहीं होता क्या करना. अब चूंकि आपने कहा कि आपने तकरीबन 4-5 मेंस में आप अपीयर हुए, एक तो प्रीलिम्स की प्रिपरेशन, उसके बाद मेंस की प्रिपरेशन, यहाँ की हो या घर से दूर आप गए हो प्रिपरेशन करने के लिए, सोसाइटी की एक्सपेक्टेशंस, आपके घर में भी एक वो कि हमारा बच्चा सिविल सर्विस की तैयारी कर रहा है, रिश्तेदारों में भी एक वो हलचल की ये पगह अफसर बनित ना, ये सारी एक्सपेक्टेशंस ज़हनी दबाव तो तनाव अख बर्डन आसान अमिस शानस पे एस्पिरेंटस. तो आप जब मेंस एग्जाम देते थे, फिर कभी क्वालिफाई हुआ, कभी नहीं हुआ, कभी नाकामी का सामना करना पड़ा, तम पत क्या मेंटल स्टेट, ये कित कन केटर करान, ये कित कन टैकल करान ये नाकामी अगर कुन जाए गई? तो ज़ाती तजुर्बा, लेट्स बी ऑनेस्ट. ऑनेस्ट ये है कि यहाँ पे मेरा ऑनेस्ट जवाब ये रहेगा कि मेरा एक बिगर पिक्चर दिमाग में था. देखिए, चंद लफ्ज आपके नाम के आगे लग रहे हैं, IAS, IPS या जज बन रहे हैं आप, या डॉक्टर, इंजीनियर, हाउ डज इट मैटर? सोसाइटी को क्या फर्क पड़ता है इस चीज से? कुछ भी नहीं. अगर आप कहीं ना कहीं पॉजिटिव चेंज ला पा रहे हैं, कंट्रीब्यूट कर पा रहे हैं टुवर्ड्स सोसाइटी, तो देन इट मेक्स अ डिफरेंस. इट मेक्स अ डिफरेंस, यस. तो ऐसे में क्या था कि प्रिपरेशन के दौरान हिस्ट्री एक हमारा सब्जेक्ट आता है. तो हिस्ट्री में मैंने पढ़ा कि जो बड़े बड़े रेवोल्यूशनरीज है, जिन्होंने बड़ी चेंज लाई है समाज में, तो उनका लीगल बैकग्राउंड रहा है. मिसाल के तौर पे हमारे गांधी जी, सबको तो नाम पता ही होगी, नेहरू जी, हमारे अब्राहम लिंकन अमेरिकन कंटेक्स्ट में, बाराक ओबामा जो नोबेल लॉरेट फॉर पीस रहे हैं, वो भी लॉयर, अभी के रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन लॉयर. तो मैंने भी ये शख्सियत, हाँ, कहीं ना कहीं इनका लॉ के साथ तारुफ रहता है. मैंने सोचा मेरा तो ऑलरेडी लॉ का डिग्री है, मैं क्यों नहीं इसमें ऐसा कुछ करूं कि सोसाइटी में चेंज ला पाऊं. अब यहाँ पे रेवोल्यूशन का अभी स्कोप नहीं है, क्योंकि टू एन एडवांस्ड लेवल हम पहुंच गए हैं सोसाइटी में. छोटी छोटी चेंज भी अगर हम ला पाए समाज में, वो मेरे लिए तो सुकून का काम करे. बिल्कुल. हर रोज हर शाम सोने से पहले अगर मुझे लगता है कि आज दिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ किसी के लिए बेहतर कर पाया मैं, वेदर इन कोर्ट्स और इन एकेडमी, क्या बात, तो अच्छे से नींद आ पाती. क्या बात. ये जो तसल्ली और तशफ़ी इंसान को मिलती है, एक सेटिस्फैक्शन मिलती है. वो कहते हैं ना कि आज के दौर की आपने बात की, इसमें रिवोल्यूशन के मायने अब चेंज हो गए, ये अलग एक पैराडाइम में है, क्योंकि आप आज का वर्ल्ड ऑर्डर तो चेंज नहीं कर सकते अकेले. इसमें यही है कि जो हम कर सकते हैं, जितना कर सकते हैं, थोड़ा सा कर सकते हैं. एक की ही ज़िंदगी में अगर आपने थोड़ा सा कुछ बदलाव लाया, तो मुझे लगता है कि ये आपको इतना सुकून देता है, तो अच्छा तसल्ली तशफ़ी मिला कि ना ये मैं उस कारण थोड़ा सा तिहुक में कर यूं भी लक्टो तब्दीलियों से छुपत इनकलाब ही हो ना. तो यहाँ पे एक ज़रूरी बात है, चूँकि आप एडवोकेट भी हैं. जी सर. आप साथ साथ प्रिपरेशन भी कर रहे थे, लेकिन आपने ये वकालत को नहीं छोड़ा, आप एडवोकेट वाले इस प्रोफेशन के साथ भी मुंसलिक रहे. तो ये बैलेंस कैसे आप कर पाए? क्या ये वेंट आउट था कि वहाँ पे जो नाकामी हुई, यहाँ से एक और करियर था जो आपको संभाले हुए था? दिस वॉज माई अल्टीमेट गोल, टू बी फ्रेंकली ऑनेस्ट. तो अब अगर मैं पहले से ये कहूँ तो मे बी पीपल विल से कि ग्रेप्स आर सॉर, आई थिंक. तो इसका जवाब ये है कि मेरे अभी 3 अटेम्प्ट्स हैं. तो अगर लॉ के साथ इंटरेस्ट नहीं होता, मैं अपना ऑप्शनल चेंज करके अभी भी क्वालिफाई कर सकता हूँ, क्योंकि GS में माई रिजल्ट्स आर अवेलेबल इवन ऑन वेबसाइट. यू कैन सी कि मेरे अच्छे मार्क्स हमेशा GS में आए हैं. तो अगर मैं कभी कभार रुका हूँ, दैट्स बिकॉज ऑफ ऑप्शनल. और यहाँ पे ऑप्शनल चेंज करके मैं चाहता तो क्वालिफाई कर सकता था, बट देयर वाज समथिंग कॉल्ड बिगर पिक्चर इन माइंड. तो लीगल प्रोफेशन मेरे दिल के साथ जुड़ा है, तो उसको आप कभी नहीं छोड़ेंगे? बिल्कुल नहीं. ये बहुत खूब है कि आपने अपने जो
प्रोफेशन चुना था, कहीं ना कहीं जो सबसे पहले आपने चुना उसे आपने नहीं छोड़ा. आजकल की अगर हम बात करें, जैसा कि हम एक स्टेबिलिटी नहीं रहती हमारे स्टूडेंट्स में, या हमारी जो जनरेशन है वो भटक रही है सॉर्ट ऑफ. अब अगर हम आज के स्टूडेंट्स की बात करें, क्योंकि आपका स्टूडेंट्स के साथ ही ज़्यादा उठना बैठना है, आपके स्टूडेंट्स दे हैव हाई रिगार्ड फॉर यू. ऑन द अदर हैंड अगर हम आजकल की जनरेशन की बात करें, स्टूडेंट्स का उतना रिस्पेक्ट नहीं रहा है टुवर्ड्स टीचर्स, बट योर स्टूडेंट्स हैव वेरी हाई रिगार्ड्स फॉर यू. सो व्हाट इज दैट डिफरेंट टीचिंग मेथडोलॉजी जो शायद आपने अडैप्ट की हुई है, जो आप जरा शेयर करें सो दैट बाकी भी उससे कुछ सीख ले? इस सवाल का जवाब मैं अपनी एक्सपीरियंस से देना चाहूँगा. जी जरूर. रिसेंटली कुछ टाइम पहले मुझे कॉल आया, तो 2022 क्वालिफाइड एक कैंडिडेट है, उन्होंने कॉल किया तो वहाँ से मैं रोने की आवाज़ आ रही थी. तो उन्होंने बोला सर आप तो कॉन्स्टिट्यूशन पॉलिटी के एक्सपर्ट है ही, वहाँ से तो मदद मिली ही मिली, बट द लेवल ऑफ गाइडेंस उसका मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा. तो मैंने बोला कैसे, क्या, क्यों आप ऐसा बोल रहे हो? उन्होंने बोला सर आउटसाइड द क्लास जो आप मुझे मोटिवेट किया करते थे एट टाइम्स, तब तो पेरेंट्स ने भी साथ छोड़ा था, और आप मुझे कंटिन्यूसली मोटिवेट करते रहते थे, मुझे याद दिलाया करते थे वाई एलिमेंट, वाई यू केम इनटू द प्रिपरेशन, वो एलिमेंट याद कंटिन्यूसली करा के मैं आपका शुक्रगुजार हूँ. तो वहाँ पे मुझे लगा तो टीचर एक मेंटर इसी दिन के लिए जीता है. अगर किसी ना किसी तरह से आपने 1% भी किसी के सक्सेस में अपना रोल प्ले किया, आपका अल्हम्दुलिल्लाह पर्पस फुलफिल हो गया. बिल्कुल सही बात. और देखिए यही एक टीचर के लिए बहुत बड़ा रिवॉर्ड भी है ना, कि अगर आपके स्टूडेंट्स, ये जो टीचर का जब हम दायरेकार देखते हैं ना, आप अगर पॉलिटी पढ़ा रहे हैं या कोई सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, ठीक है आपने पढ़ा लिया, लेकिन उसके अलावा जो आप बच्चों को साइकोलॉजिकली ट्रेन कर रहे हैं, हाउ टू डील विद फेलियर्स, हाउ टू डील विद ऑब्स्टिकल्स, हाउ टू ओवरकम चैलेंजेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. यहाँ पे आता है मतलब एक टीचर सिर्फ टीचर नहीं है, ये मेंटोर भी है, ये गाइड भी है. हमारे कश्मीर में मेंटोरशिप, गाइडेंस, इसमें अब कितनी पेशरफ्त हुई है? क्या हमारे पास इस तरह के टीचर्स हैं जो कि बच्चों को सब्जेक्ट्स में भी ट्रेन करें, लेकिन साथ साथ उनको साइकोलॉजिकली, जहनी तौर पे भी ट्रेन कर सके, हाउ टू डील विद फेलियर्स, ताकि जो आज एक वो डिप्रेशन की वबा ने हमें गिरफ्तार किया है, ड्रग अब्यूज़ का नासूर हमारी सोसाइटीज़ में बढ़ रहा है, इससे हम थोड़ा सा छुटकारा पा लें. बिल्कुल. जिस ग्रुप को मैंने अपने साथ जोड़ा है, हमारा पर्पज़ है ट्रेनिंग, इसीलिए उस ग्रुप का मैंने नाम रखा है ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट. इट्स गाइडेंस कम ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, नॉट ए कोचिंग सेंटर. कोचिंग्स का रोल मेयरली ये होता है कि आपको पढ़ाया जाए, आपको कंटेंट डिलीवर किया जाए, बाकी वो कंटेंट किस हद तक अप्लाई किया जाता है उसकी फिक्र नहीं है. अपनी मिसाल से मैं आपको बोलूँगा, जिस इंस्टीट्यूट में मैंने दिल्ली में पढ़ा, 500-600 बच्चे वहाँ हैं. अब पर्सनल मेंटरशिप का सवाल ही नहीं है वहाँ. सवाल आप करोगे तो जवाब, अगर टीचर जवाब देने बैठ जाए तो आपका 2.5-3 घंटा उसी के साथ निकल जाएगा. तो यहाँ पे हमने क्या किया है कि इस सोशल मीडिया की व्हेन इंफॉर्मेशन इज अवेलेबल ऑन इंटरनेट फ्रीली, तो ऐसे में व्हाट बिकम्स इम्पॉर्टेंट, जहाँ तक गाइडेंस का ताल्लुक है, कि व्हाट नॉट टू रीड इज मोर इम्पॉर्टेंट. इतना सोर्स अवेलेबल है, क्या जरूरी है कि व्हाट नॉट टू रीड. सही बात. इंफॉर्मेशन एक्सप्लोजन है, इसमें से कैसे हम सेग्रीगेट करें कि अस कम सी फायदे तो कुछ चीज जाय. अत पे करो मजीद कत, मगर बे एक कमर्शियल वक्त को वनकस. नाज़रीन मोहतरम, एक कमर्शियल खतर रुको, तम पत्त सपदो बे क्या वन, करो गुफ्तगू बे पन्निस मेहमान सो वुचान प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे. एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में, और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से. खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ. वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेंट के देख रहे हैं आप, और आज हम बात कर रहे हैं जुनैद मोहम्मद जुनैद साहब से, जो कि एक एडवोकेट हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं, और एक गवर्नमेंट अप्रूव्ड यूपीएससी फैकल्टी हैं, जो कि सोशल इसमें यूपीएससी एग्ज़ाम्स में, सिविल सर्विस में जो एस्पिरेंट्स आ रहे हैं उनको टीच कर रहे हैं, उनकी मेंटोरशिप कर रहे हैं, उनको गाइड कर रहे हैं. आपने ये कहा कि ये तो ज़रूरी है ही कि हमें क्या पढ़ना है या किस पे तवज्जो मरकूज़ करनी है, किस पे फोकस करना है, ये भी मालूम होना चाहिए कि क्या नहीं पढ़ना है. तो यूपीएससी में जब आप देखते हैं तो इसमें
بہت یہ کہا جاتا ہے کہ 18 گھنٹے 22 گھنٹے آپ کو پڑھنا ہے، کمرے میں خود کو لاک کرنا ہے اور کنٹینیوسلی سال ہر سال، لیکن یہ کبھی کبھی لگتا ہے کہ شاید انسانی کیپیسٹی اتنی نہیں ہے، انسان کی قوت صلاحیت اتنی نہیں ہے کہ اتنی دیر وہ کنسسٹنٹلی فوکس کر سکے. تو کیا یہ ریالٹی ہے اور از اٹ جسٹ اے میتھ؟ میرے پرسنل ایکسپیرینس سے دیکھا جائے اور جن کینڈیڈیٹس نے کوالیفائی کیا، جن کو میں نے باریکی سے دیکھا، 8 to 10 آورس آئیڈیل مانا جاتا ہے. کیا چیز آپ کو ڈپریشن کا شکار کرتی ہے؟ نہ کہ سلیبس، بٹ کنسسٹنسی جو آپ کو ایئرز تک مینٹین کرنی پڑتی ہے. ہر روز 8 سے 10 گھنٹہ آپ کو پڑھنا پڑے گا. 8 سے 10 اتنا مشکل نہیں ہے. نہیں مشکل ہے، لیکن اگر آپ اس سے زیادہ جائیں گے تو آپ ہیلتھ اپنی کمپرومائز کر رہے ہیں. اور واٹ از چیلنجنگ ان دس پریپریشن کہ آپ کو ہیلتھ بھی مینٹین کرنی پڑے گی. ہیلدی مائنڈ ہونا ضروری ہے، ہیلدی باڈی ہونی ضروری ہے، ہیلدی مائنڈ رکھنے کے لیے بہت زیادہ ضروری. اور اس میں مجھے لگتا ہے کہ 8-10 گھنٹے اگر آپ نے پڑھ لیا، ایک تو بریکس میں آپ کیا کرتے ہیں؟ وین یو ٹیک اے بریک، اس میں آپ کچھ ایسا ریکریشنل کرنی چاہیے جس سے آپ ریفریش ہو جائیں. پھر سے 8 گھنٹے کی پڑھائی کرنے کے لیے، یا 8 گھنٹے کو بھی آپ 2-2 گھنٹے میں ڈیوائڈ کیا، ایسا بھی کچھ سسٹم رہتا ہے؟ ہونا چاہیے یا ناٹ ایٹ اسٹریچ؟ بریکس تو ضروری ہے. آپ ایسا کر سکتے ہیں 50 منٹ پڑھ لیا، ہر 50 منٹ کے بعد 10 منٹ کا بریک. اس 10 منٹ میں کچھ آپ ریکریشنل کر لیا، تھوڑا سا واک کر لیا، تو کیپ یور سیلف، کوئی بھی چیز جس سے آپ کا ڈوپامین ریلیز ہو جائے. اور اگر کچھ نہیں تو شاید آنکھیں بند کر کے تھوڑا سا ریلیکس بھی کر سکتے ہیں. جناب صاحب، آپ نے جب ابھی کہا کہ پچھلے سال آپ کو کال آیا ایک کوالیفائڈ ایسپیرنٹ سے، آپ نے کہا کہ ڈیورنگ ہز پریپریشن اور ہر پریپریشن، ڈیورنگ دیٹ انہیں ایک ایسا بھی فیز دیکھنے کو ملا جہاں پہ شاید انہیں دے کوسچنڈ دیم سیلفز. ایسا کافی ایسپیرنٹس کے ساتھ ہوتا ہوگا، لیکن کیسے طرح کی ان کو وہ obstacles آتی ہے، اینڈ واٹ ڈو دے نیڈ ٹو ریمبر اس ٹائم پہ تاکہ وہ اپنے گول سے ڈیویٹ نہ ہو سکے؟ اس ٹائم پہ وہی میں نے جو بتایا آپ کو، وائی ایلیمنٹ. آپ کو ہر مہینے، ہر ہفتے جب بھی آپ ڈاؤن فیل کرے، دیکھیں ہر کوئی جو اس تیاری میں آئے گا، سنسیئر ایسپیرنٹ یا آنےسٹ کنفیشن ہے، گرے گا ہر کوئی. اب میٹر کرتا ہے کون کتنا تیزی سے اٹھ پاتا ہے. ایسے میں آپ کا وائی ایلیمنٹ میٹر کرتا ہے. آپ کو یاد رکھنا پڑے گا آپ کیوں آئے. اگر آپ کا وہ براڈر پکچر کلیئر ہے کیوں آئے، تو آپ سیلف موٹیویٹڈ رہیں گے. جتنی بار بھی گریں گے اتنی بار آپ اٹھ پائیں گے. خیر، ایک میرا سوال آن اے لائٹر نوٹ ہے، کیونکہ آپ ایڈوکیٹ ہیں، اور جب ہم سماج کی بات کرتے ہیں، ایک سوسائٹی کی بات کرتے ہیں، جیسے میں نے آغاز میں ہی عرض کیا کہ ایک سماج میں استحکام کے لیے، قیام امن کے لیے لا بہت ضروری ہے اور ان قوانین کی آگہی بہت ضروری ہے. لیکن ابھی بھی آپ دیکھیں گے اتنی آگہی ہونے کے باوجود یہاں پہ کٲشِر پٲٹھۍ ٲسۍ دۄیہِ خٲر منگان کہ ہسپتال وانو نش تہٕ عدالت وانو نش نجات. اتھ چھا وجہ یہ کہ سون یُس یہ جوڈیشل پروسیس چھُ یہ چھُ کمرسم، یہ چھُ ٹائرسم، کنہٕ سمپلی اٹس بیکاز دیٹ وی آر ناٹ اویئر آف دا لا؟ دا تھنگ از کہ جیسے آپ نے بتایا، ڈیٹا کے مطابق آن این ایوریج جو کرمنل کیس یہاں پہ ٹرائل ہوتی ہے ہمارے انڈیا میں، کم سے کم 15 سال لگتے ہیں. تو ایسے میں وہ فریز آ جاتا ہے، جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ، جو جسٹس بھگوتی صاحب نے کہا تھا. بٹ ایسا ہے کہ اگر آپ نے کسی بے گناہ کو سزا دے دی، ایسا ہو سکتا ہے جسٹس ہریڈ از جسٹس بریڈ. تو ایسے میں فیئر ٹرائل ہونا ضروری ہے. بٹ جوڈیشری ایٹ سپریم کورٹ لیول اور ہائی کورٹ لیول کام تو کر رہی ہے اسپیڈی ڈسپوزل آف کیسز کے لیے. تو اگر ہم جوڈیشری کی بات کریں، انڈیا میں 4.5 کروڑ کیسز ابھی پینڈنگ ہے. اب ایسے میں آپ لوک عدالت کا ذکر ضرور کریں گے. ہاں، لوک عدالت انڈر نیشنل لیگل سروس اتھارٹی ایکٹ 1987 ہم کنڈکٹ کرتے ہیں. تو اگر آپ نے دیکھا ہوگا لاسٹ ویک ہی سرکولر آیا، اس سال بھی 4 لوک عدالت ہم نیشنل لیول پہ کنڈکٹ کرنے والے ہیں. لوک عدالت کا مطلب یہ ہے کہ آپ آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کریں گے. کمپرومائز کے بہت زیادہ چانسز بن جاتے ہیں تاکہ فاسٹ ڈسپوزل ہو کیسز کا، خاص طور پہ ان سول کیسز میں جہاں پہ پارٹیز آپس میں کمپرومائز کر سکتے ہیں، اور کرمنل کیسز جو مائنوٹ نیچر کے، ناٹ جو پٹی نیچر کے ہیں. تو ایسے کیسز ہم آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کریں گے. اور اچھی بات یہ ہے کہ مور دین 8 لاکھ کیسز آن این ایوریج اس دن سالو ہو جاتے ہیں. ماشاءاللہ. اور اس میں یہ بھی ایک نقطہ آتا ہے کہ سب لیگل اسسٹنس افورڈ نہیں کر سکتے. جیسے آپ نے UPSC میں کہا کہ آپ افورڈیبلٹی پہ کام کر رہے ہیں، تو ہماری حکومت بھی یہ کوشش کر رہی ہے کہ فار ایگزامپل کوئی غریب ہے، کوئی مفلوق الحال طبقے سے وابستہ
لوگ ہیں جو کہ لیگل اسسٹنس افورڈ نہیں کر سکتے، ایک وکیل کو افورڈ نہیں کر سکتے، ان کے لیے فری لیگل اسسٹنس کا پروویژن رکھا گیا، اس کے بارے میں ہمیں ذرا مطلع. بالکل، ہماری جو آئین ہے کانسٹیٹیوشن آف انڈیا، اس میں آرٹیکل 39A ہے، دارا 39A ہے. تو اگر میں انگلش لینگویج یہاں دہرانا چاہوں، جو لیگل لینگویج ہے دیٹ سیز دا اسٹیٹ شیل میک اے لا in order to say that in order to clarify this, that opportunities for securing justice shall not be denied to a citizen merely by reason of economic necessity. یعنی مطلب یہ ہے کہ اگر کسی کے جیب میں پیسہ نہیں ہے، ایسا نہ ہو کہ اس کو انصاف کے دروازے اس کے لیے بند ہو. اب اس پروویژن کو ہم کہتے ہیں DPSP، ڈائریکٹو پرنسپل آف اسٹیٹ پالیسی. اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے قانون ہم نے لایا ہے نیشنل لیگل سروس اتھارٹی ایکٹ 1987. تو اس کے انڈر ہم اس چیز کو اب انفورس بھی کیا ہے ہم نے، کیسے جو انسان وکیل کو افورڈ نہیں کر پاتا ہے اس کے لیے اسٹیٹ سرکار کیسے اس کا خرچہ اٹھا کے اس کے لیے وکیل مقرر کرتے ہیں. اس ایکٹ کی دارہ 12 ہے جو ایلیجبلٹی کے بارے میں بولتی ہے کہ کون کون انسان ایلیجبل ہے وکیل جس کو ملے گا فری میں. تو اس کے لیے وومن اگر ہوگی، چائلڈ اگر ہوگا، مائنر یعنی اولڈ ایج پرسن ہوگا، ممبر آف شیڈول کاسٹ شیڈول ٹرائب ہوگا، یا انکم بار جو ہے دیٹ ویریز فرام اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ. ہمارے جموں کشمیر میں اگر آپ کی سالانہ آمدنی 3 لاکھ سے کم ہے تو آپ اپلیکیشن دے سکتے ہیں، آپ ایلیجبل ہیں. بالکل، کمیٹیز بیٹھی ہے ڈسٹرکٹ کورٹس میں، ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں، جہاں پہ بھی آپ کو لیگل سروسز چاہیے تو وہاں پہ آپ اپلیکیشن دے سکتے ہیں. آپ پرووائڈڈ اس بار میں اس کرائٹیریا میں آپ آ رہے ہیں. تو ان لوگوں کا جن کا آپ نے ذکر کیا، جیسے فیمیلز ہے، بچے ہیں، مطلب چاہے وہ فیمیل ہے، کسی بھی ان کی ایج انکم جیسی بھی ہو وہ میٹر نہیں کرتی ہے، لائک مائنر ہو، انکم جیسی بھی ہو وہ میٹر نہیں کرتی ہے، جسٹ دے آر مائنر اور دے آر. بالکل بالکل، سیکشن 12 کلیریفائز اٹ. اوکے. آپ جیسے آپ نے کہا وکالت سے بھی پوری طرح سے آپ مطلب آپ وابستہ ہے اس کے ساتھ، اور ساتھ ساتھ آپ پالیٹی بھی پڑھا رہے ہیں اسٹوڈنٹس کو. یوزلی ہم دیکھتے ہیں نا لوگ اگر ایک پروفیشن میں ہے وہ اس کے ساتھ شاید جسٹس نہیں کر پاتے، مطلب وہ کہتے ہیں کہ اتنا کام ہے، اتنا بوجھ ہے، میں یہ نہیں کر پا رہا ہوں. لیکن آپ دونوں بخوبی ماشاء اللہ دونوں اچھے سے کر رہے ہیں. اس کے پیچھے جیسا کہ آپ نے کہا بیلنس کر پا رہے ہیں، لیکن ایک کہیں نہ کہیں یہ بیلنس کرنے کا طریقہ ہر کسی کا ڈفرینٹ ہوتا ہے. تو کیا ہے وہ طریقہ جو ہم چاہیں گے کہ آپ شیئر کریں تاکہ باقی بھی اس سے نصیحت لے سکیں؟ یہ کوشچن میں ٹیکل کر پا رہا ہوں پچھلے کافی ٹائم سے کہ مجھے یہ کوشچن کیا جاتا ہے، یو آر اے لائر، آر یو ایلیجبل ٹو ٹیچ؟ تو اس کے لیے ہمارے جو رولز ہیں، لائرز ٹیچنگ رولز 1979 اور ریڈ ود ایڈوکیٹس ایکٹ ہے ہمارا ایک 1961 والا. تو ان کا جو کمبائنڈ افیکٹ ہے کہ وکیل ہے بزنس نہیں کر سکتا ہے، کوئی بھی ایسا کام نہیں کر سکتا ہے جس سے اس کی وکالت حد کی عزت ہو. تو ایسے میں ٹیچنگ، سپریم کورٹ نے کلیریفائی کیا ہے، ٹیچنگ کوئی بے عزت والا کام نہیں ہے، یہ عزت والا کام ہے. بس اس کے لیے رول یہ ہے کہ 3 گھنٹے سے زیادہ آپ ڈیوٹ ٹیچنگ میں نہیں کر سکتے. بالکل جی. تو مطلب آپ لیگلی بھی ایلیجبل ہیں، اور یہ جو آپ کے دل میں ایک جذبہ خدمت خلق ہے اس لحاظ سے بھی آپ اپنا کام کر رہے ہیں. ہمیں یہ بتائیے، یہ جو آپ نے کہا کہ آپ ایسے بچوں کو فری کوچنگ فراہم کرتے ہیں جو کہ افورڈ نہیں کر سکتے باہر جانا، یا یہاں کے بھی اب کوچنگ سینٹرز کی یا انسٹیٹیوٹس کی فیس ٹھیک ٹھاک ہوتی ہے، وہ افورڈ نہیں کر سکتے. تو اس کا تھوڑا سا پروسیجر ہمیں بتائیے کہ ان بچوں کی اسکریننگ آپ کیسے کرتے ہیں، کیسے ویریفائی کرتے ہیں کہ یہ کیسز جینون ہیں کہ نہیں، پھر جا کے آپ ان کو ایڈمٹ کرتے ہیں. پہلے جیسے کہ گورنمنٹ کا بھی سرکولر ہے انکم بار، جو اکنامک EWS سرٹیفکیٹ ہم چیک کرتے ہیں. اس کے بعد آپ ایگزام میں بیٹھ جاتے ہیں. ایگزام میں اگر آپ کا ڈپینڈنگ اپون یور میرٹ رینک کیسا آیا اس حساب سے آپ کو اسکالرشپ دی جاتی ہے، بگننگ فرام 30%، 50%، 70%، ایون اپ ٹو 100% ڈپینڈنگ اپون یور رینک. تو اور دوسرا لیول اس کا ہوتا ہے. اس کے بعد میں نے آپ کو بتایا کہ ہر کسی کو تیاری نہیں کرنی چاہیے، ایون دو یو کلیریفائی دس اسکالرشپ ٹیسٹ. اس کے بعد بھی ہم چیک کرتے ہیں، آن ٹیبل ہم پیس آف پیپر دیتے ہیں، ارریسپیکٹو کہاں پہ آپ اسٹینڈ کر رہے ہیں، ویدر یو آر گریجویٹ، ماسٹرز کیا ہے، PG کیا ہے یا انڈر گریجویٹ ہے. اس حساب سے آپ کو ایک پیج دیا جاتا ہے، آپ کو بولا جاتا ہے آپ کمپریہنڈ کرو. کوئی ٹیکنیکل ڈیٹیل سوال نہیں، بس ایسا دیکھا جاتا ہے اس بچے کا ہاریزن کہاں تک اس کا مینٹل ڈائمینشن وائڈ ہو سکتا ہے، کیسے یہ پرابلم کو دیکھ رہا ہے، کیا اس کے اندر سولوشن اورینٹڈ اپروچ ہے کہ نہیں ہے. تو اس حساب سے ہم ایویلویٹ کرتے ہیں. یہ بہت خوب آپ
کہہ رہے ہیں کہ یہ ایویلویشن بہت ضروری ہے، کیونکہ جیسا آپ نے کہا کہ اگر وہ اسکالرشپ ایگزام بھی کوالیفائی کر پا رہا ہے لیکن ان میں شاید وہ کیپیبلٹی کہیں نہ کہیں نہیں ہے کہ وہ سولوشن اورینٹڈ ان کا مائنڈ ہو، تو مطلب یہ کافی اچھا انیشیٹو آپ نے اپنی طرف سے لیا ہوا ہے. اور اب اگر کوئی اسٹوڈنٹ ایسا ہے جو اس نے اسکالرشپ تو کوالیفائی کیا لیکن یہاں پہ وہ کوالیفائی نہیں کر پا رہا ہے، تو کیسے آپ انہیں سمجھاتے ہیں؟ کیونکہ کہیں نہ کہیں انہیں شاید برا بھی لگے گا کہ ہم تو اچھا کر رہے ہیں، کیوں ہم نہیں کر پائیں گے، تو کیسے آپ انہیں سمجھاتے ہیں؟ تو ان کو پھر ہم مثالیں دیتے ہیں، جیسے کہ آپ سے پہلے بھی کتنے لوگوں نے، کتنے لاکھوں کی تعداد میں ہر سال 10 سے 12 لاکھ لوگ تو فارم ہی بھر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں تو وہ پریلیمز بھی کوالیفائی کر پائے. پریلیمز پھر اراؤنڈ 10,000 کے قریب کر پا رہے ہیں کوالیفائی. اس کے بعد مینز 3,000 کا انٹرویو کال آتا ہے اور 3,000 کے بعد 800 سے 1,000 کے بیچ میں فائنل سلیکشن میں آ جاتا ہے. اور ان میں سے بھی 70 to 80 کینڈیڈیٹس ہی اوپن میرٹ میں IAS بن پاتے ہیں. آئے دن ہم دیکھتے ہیں کہ اس بار اگر رینک آ گیا انسان کا IPS، وہ اس کا پریفرنس تھا IAS، یعنی مطمئن نہیں ہے سروس سے. اب وہ اگلے سال پھر سے اپیئر ہو جائے گا. اس بار ضروری نہیں ہے کہ وہ پریلیمز بھی کوالیفائی کر پائے. ایسے بہت سارے انسیڈنٹس ہیں، انسٹنسز ہیں جو ہم ان کے سامنے رکھتے ہیں. ات مز چھُنہ بیسکلی بیاکھ اکھ چیز تہِ وٕچھُن اَسہِ، اگر فار ایگزامپل یہ ات مز چھُنہ ات خٲطرٕ فٹ چھُنہ کِہیٖنۍ، أمِس چھِ آلٹرنیٹ کٔریَر چویسز تہِ دِنۍ، تَتھ گایڈ تہِ کَرُن، سُہ ہیٚکِو تُہۍ بخوٗبی تِمن زان. بالکل کر رہے ہیں. اَسہِ نِش چھُ 1 مِنٹ وۄنۍ ٲخری سٹوٗڈنٹن خٲطرٕ کینٛہہ پیغام یِم تُہۍ وٕچھان آسن، تِہنٛدِ خٲطرٕ کیٛاہ میسیج میں شعر کے تھرو دینا چاہوں گا. سبق پھر پڑھ، صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تم سے کام، دنیا کی امامت کا. کیا بات ہے! یہ تو علامہ اقبال نے ہمیں سب کو ایک سبق دیا ہے، اور ان چیزوں پہ ہم عمل درآمد کریں، عمل پیرا ہوں تو انشاءاللہ کامیابی کو چھوئیں گے، کامیابی کی منزلوں کو طے کریں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ اس 1 گھنٹہ ہمارے ساتھ بنے رہے، بہت مفید جانکاری ہم تک پہنچائی، اور خاص کر جو ہمارے طالب علم ہمیں دیکھ رہے تھے، ان کے والدین ہمیں دیکھ رہے تھے، ہمیں امید ہے کہ یہ جانکاری ان کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو فار بینگ شو. ناظرین محترم، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اب وقت ہوا چاہتا ہے کہ آج کی شمارے کو ہم کنکلوڈ کریں. مجھے اور نفیسہ کو آج اجازت دیجیے. ہماری دیگر نشریات کا لطف لیجیے. بالخصوص اس پروگرام کو پیار اور محبت سے نوازتے رہیے جس کا نام ہے گڈ مارننگ JNK.